تو کی پرانی منڈی مین بازار رمضان المبارک کے مقدس مہینے کا تقدس پامال رمضان آڈینس کی دجیاں بکھیر دی گئیں۔ پتو کی مین بازار پرانی منڈی اور چونیا روڈ پر ہوٹل اور ٹی شاپ مالکان کی بے حسی عروج پر۔ پرانی منڈی مین بازار اور چونیا روڈ پر واقع ہوٹل سرے عام صبح کا ناشتہ، حلوہ پوڑی، نان چنے اور ٹی شاپ چلانے لگے۔ انتظامیہ کی بے حسی عروج پر کھلے عام اشیاء کی فروخت کے ساتھ ساتھ شاپ پر بڑی بڑی ایل سی ڈی پر فلموں کا دیکھنا اور دکھایا جانے لگا۔ انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عبدالرشید میوں، راز 24 نیوز، پتو کی۔